سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس ششم را میخوانیم. درس ششم امروز ما فصل ها در ایران ہے. ایران میں موسم اصلی کتاب سے آپ نے پڑھا ہے، آپ ہوم ورک کروا رہے ہیں. سب سے پہلے جملہ بسازید، آشنا می شویم، بے تدریج فارسی. از راه می رسد فصل روشن می کنند، با شادی برف بازی لذت می برم. طولانی جملہ پرسشی بنانا ہے. مثلا اگر اسی طولانی جملے پہ آپ جملہ پرسشی بنانا ہے کہ کہہ سکتے ہیں ما راههای سفر به ایران طولانی، یا راههای طولانی به سفر ایرانی. یا اس طرح بنا سکتے ہیں کہ ما طولانی سفر به ایران را طے کردیم یا طے نمودیم. یا آپ لذت می برم بنا سکتے ہیں، از راہ می رسد یہ بھی بنا سکتے ہیں. تو سارے آپ نے خود اپنی طرف سے بنانا ہے، جو آپ کو پسند آئے، جو آپ کو بہتر لگے، مختلف طریقوں سے آپ بنا سکتے ہیں. یا جملہ جس طرح ہمارا یہ بنا ہے جملہ پرسشی کہ آیا سفر طولانی به ایران را کردی، تو جملہ پرسشی بن جائے گا. شمارہ 2 دیکھیں، جملہ زیرہ به مضارع اخباری تبدیل کنید. ان کو اپنے مضارع اخباری میں چینج کرنا ہے. دوستم فرزند کوچک شراب بوسید، می بوسد. ما زمستان پارسا روی برف اسکی می کردیم. دانشجویان اسم و فامیل استادشان را نمی دانستند. آیا دیروز پدر و مادر به کشورت برگشتند. ان کو اپنے چینج کرنا ہے. با مخالف کلمہ یہ کہ زیر آنا خط کشیدہ شدہ جملہ جدید بنویسید، نیا جملہ بنانا ہے. مثال: استاد به سرعت وارد کلاس شد. ما به تدریج زبان فارسی یاد میکنیم. به سرعت کو آپ نے اس کا کیا کرنا ہے، مخالف آپ نے لگانا ہے. به سرعت جلدی والا، بے تدریج یعنی آہستہ والا. پس از پایان امتحان به حرم رفتیم، تو اس کو آپ نے چینج کرنا ہے. پایان کو آپ مخالف قرار دے دیں اور ابتدا کہہ دیں. بعض از غذاها بد مزه است، بد مزه کو خوش مزه کر دیں. آنها آدم ورفی خواهرشان را خراب کردند. اچھا، ما با بعضی از کلمه های درس آشنا هستیم، تو ان کو آپ نے چینج کرنا ہے. سوال چہارم دیکھیں، بے پرسش ہے زیر پاسخ دہید. ان سوالوں کے آپ نے جواب اصلی کتاب میں سے جو آپ کو ویڈیو میں بتایا ہے اس میں آپ نے دیکھ کر ان کے جواب دینا ہے. شمار 1 دیکھیں، زندگی طبیعت چه وقت آغاز می شود. روزها و شب‌های آخرین فصل سال چگونه است. در کشور شما درسها در چه فصلی شروع و در چه فصلی تمام می شود. شما کدام فصل دوست دارید و چرا. مردم در فصل تابستان هنگام تعطیلی مدرسه ها چه کار میکنند. یہ آپ نے ان سوالوں کو جواب دینا ہے. سوال 5 دیکھیں، فاصلہ ہے زیرہ به مضارع اخباری تبدیل کنید، یعنی فعل ہے زیرہ. نمیدانستم، اس کو آپ نے مضارع اخباری میں چینج کرنا ہے. مثال کے بعد بدانم از راه رسیدند، یہ اپنے مضارع اخباری میں چینج کرنا ہے جو آپ کو اصلی کتاب میں بتایا ہے. می گفتیم بار می داشت، می بوسیدند پهن نکردند، تصمیم گرفتی فرا رسید، نداشتید نمی گذاشتیم. شمارہ 6 دیکھیں، مرتب کرنا ہے اس کو آپ نے. کم کم می شود فصل سرد در هوا پاییز، یعنی هوا در فصل پاییز کم کم سرد می شود. اس طرح با شادی درس دانشجویان سر کلاس های می شوند حاضر. مسافرت می کنند برای شهرهای به مختلف مردم گردش، چینج کرنا ہے. تصحیح کنید، ان کی اپنے تصحیح کرنا ہے. ایک میں 1-2 ضمیروں کی نشانی یا ضمیر غلطی ہوں گی، وہ اپنے چینج کرنا ہے. فعل غلط ہوگا. پرندگان روی شاخه های درخت آواز می خواند. ما درس می خوانیم را از 7 سالگی آغاز می کنیم. بیشتر دانش آموزان بعد از دبستان وارد دانشگاه می شود. با آمدن فصل بهار زندگی طبیعت آغاز می کند. سوال 8 دیکھیں، مضارع اخباری مصدر ہے زیرہ بنویسید. ان کے اپنے مصدر آپ نے بنانا ہے. مضارع اخباری یہ مصدر دیا ہے، مضارع اخباری بنانا ہے. من مثلا ریختن ہے تو من میریزم، روشن می کنم، برداشتن بر می داشتم، لذت می برم.
حاضر شدن حاضر میشوم. اسی طرح باقی جو تو ہے اس سے بھی آپ نے پڑھنا ہے. جو باقی ضمیر ہیں او ما شما آنا، اس سے آپ نے یہ چینج کرنا ہے مضارع خباری میں جو آپ نے پڑھا ہے اصلی کتاب میں سے. سوال نوم دیکھیں. جہاں یہ خالی رابع واجہ ہے، یہ مناسب پر کنید، ان کو مناسب الفاظ کے ساتھ پر کرنا ہے. شبہ در فصل زمستان ڈیش است. بعضی از مردم به جای بخاری از ڈیش استفاده میکنند. بچه در فصل زمستان ڈیش را دوست دارند. در دبستان مدرسه ها ڈیش می شود. دانش آموزان با خوشحالی سر کلاس درس ڈیش می شوند. با آمدن بهار زندگی ڈیش آغاز می شود. شماره 10 دیکھیں. ہم معنی واجہ زیرہ بنویسید یا توضیح دہید. آغاز کردن، اس کا معنی کیا ہوگا؟ یہ اس کی آپ نے توضیح دینا ہے کہ آغاز کرنے سے کیا مراد ہے. یعنی شروع کردن، یعنی یک کار شروع کردن یا شروع کردن به یک کار جدید. برف بازی، حاضر شدن، دبستان، کم. تو یہ ان کے آپ نے ہم معنی واجہ لکھنا ہے یا توضیح دینا ہے. تو یہ کامیابی انجام دیں گے تو آپ کا ہوم ورک اچھا ہو جائے گا. امید کرتے ہیں آپ کو یہ کلاسیں پسند آ رہی ہوں گی. نیکسٹ کلاس میں پھر ملاقات کرتے ہیں. اپنے میزبان قاری محمد آصف اصفہانی کو دیں اجازت. خدا نگہدار شما باشد.